नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अल अमीनिल अज़ीज़िर रऊफ़िर रहीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। मुहतरम सामाईन और नाज़रीन, हम आपकी बज़्म खिदमत में पेश हो रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमारा उन्वान है सीरत गौसे आज़म और आपके बज़्म खिदमत में ये 17 पॉडकास्ट पेश करने जा रहे हैं, क्योंकि ये लॉन्ग ड्यूरेशन जो हुआ है रबीउल अव्वल, जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो महीना जो गुजरा है, आप सोशल मीडिया के जरिए, मुफ्ती साहब के चैनल के जरिए आपको रोज अपडेट्स आ रहे थे। हैदराबाद में और हैदराबाद के अतराफ और अकनाफ में जो जलसे हो रहे थे, सीरत नबी के, मीलादुन नबी के जलसे हो रहे थे, उसमें दीनी मसरूफियात में मुफ्ती साहब बहुत बिजी थे। इसीलिए लॉन्ग ड्यूरेशन के बाद हम आपकी खिदमत में पेश होने जा रहे हैं। आज का उन्वान है सीरत गौसे आजम, रबीउल गौस, जो गौसे आजम से मंसूब है। पिछला महीना नबी से मंसूब था और यह महीना आले नबी से मंसूब है। अल्हम्दुलिल्लाह, पिछला जो हमको रबीउल अव्वल का जो पॉडकास्ट मिला था, 15 पॉडकास्ट था, जिसके अंदर 1500 साला जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिला हमें, और आज 17 मिल रहा है। ये 17 की जो तारीख है गौसुल आजम दस्तगीर पीरानी पीर सरकार से ये भी मंसूब है। आज हम सवालात का सिलसिला शुरू करने जा रहे हैं। उससे पहले मैं आपको बताऊं, वो महीना नबी का महीना था और ये महीना आले नबी का महीना है। जो आले नबी से मोहब्बत करते हैं, जो मनाते हैं, और जो आले नबी से का जिक्र नहीं करते, जो नहीं मानते, उन दोनों के लिए हम पॉजिटिव पहलू रखेंगे, और जो मानते हैं उनके लिए रियल ऑथेंटिक दलाइल पेश करेंगे, और जो नहीं मानते उन्हें फिक्र दावत देंगे, ताकि वो लोग फिक्र करें और सही अकीदा क्या है वो लोग जांचे, और रेफरेंस टू कॉन्टैक्ट मुफ्ती साहब आपके सामने पेश करेंगे। मुफ्ती साहब, मैं आपके सामने सवाल करने जा रहा हूं। लफ्ज सीरत की वजाहत फरमाएं हमारे ऑडियंस में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हामिदुम व मुसल्लिया व मुसल्लिमा व बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व अस्हाबिका व अहले बैतिका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। कादरी कर, कादरी रख, कादरियों में उठा, कदर अब्दुल कादिर कुदरत नुमा के वास्ते। खुदाए वहदहु ला शरीक के फजलो करम से मसरूफियत नहीं बल्कि दीन की खिदमत में कल भी मसरूफ़ थे, आज भी मसरूफ़ है, और खुदा करे हमेशा रज़ाए इलाही और रज़ाए मुस्तफ़ा की खातिर हमें ये सआदत हमेशा मिलती रहे। ये पॉडकास्ट जो हमने आज तकरीबन आज से कुछ महीने पहले, जिसका पार्ट 17 आज हम आपकी खिदमत में लेके हाजिर हुए हैं। असली इस 17 की मुनासबत, जिस तरह 15 की मुनासबत से हमने नबी की बारगाह में मकबूलियत का एक उन्वान दिया था, ये 17 का उन्वान भी तारीख़ी हैसियत से अगर देखें तो इमामुल औलिया, सैयदुल औलिया, सैयदुल आरिफीन, सैयदुल मुफस्सिरीन सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी क़ुद्दिस सिर्रुहुन नूरानी, महबूब लासानी
رضی اللہ تعالی عنہ کی تاریخ وصال سے بھی منسوب ہے۔ آپ کی تاریخ وصال میں اختلاف ہے، 8 کو بھی کہتے ہیں لوگ، 10 کو بھی کہتے ہیں، 11 کو بھی کہتے ہیں اور 17 کو بھی کہتے ہیں، لیکن ترجیحی قول جیسے علامہ عالم فقری جن کی کتاب سیرت غوث اعظم ہے، وہ پاکستان کے بہت بڑے جید عالم دین گزرے ہیں، ان کی کتاب میں ترجیحی جملہ کہا گیا کہ ترجیحی قول 17 ہے۔ تو آج ہم 17واں پوڈ کاسٹ غوث پاک کی بارگاہ میں لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو سننے والے، دیکھنے والے، عمل کرنے والے سب کی طرف سے غوث پاک قبول فرمائے اور ان کے وسیلے سے اللہ ہم سب کے دارین کو سعادتوں سے منور مالا مال فرما دے۔ سوال نمبر 1 کیا تھا کہ سیرت کیا ہے؟ یہ سوال تو خیر اس سے پہلے ہی کے مہینے سے واضح ہے، مگر ہم ڈکشنری اور اصطلاحی، جس کو اب لغوی اور شرعی دونوں اعتبار سے بتا دیں کہ یہ سورہ نون والقلم کی آیت نمبر 4 میں انک لعلی خلق عظیم، یہ خلق جس کی جمع اخلاق ہے، کچھ لوگ اخلاق بولتے ہیں، وہ اخلاق نہیں ہے، اخلاق افعال کے وزن پر، تو خلق کہتے ہیں سیرت کو جس کی جمع اخلاق ہے۔ اب اس کو اردو میں استعمال، حالانکہ سیرت لفظ بھی عربی ہی ہے لیکن اردو کے اعتبار سے استعمال ہوتا کردار، کریکٹر اور سیرت۔ سیرت کا لغوی معنی دیکھیں تو وہ روش، طریقہ، وہ کریکٹر، وہ لائف سٹائل، جتنی بھی چیزیں ہیں ان سے، یعنی جس کی بھی آپ سیرت بیان کر رہے ہیں اس کا آل ان آل، کردار، افعال، اقوال، سب فرض کیجئے سیرت نبی، تو اس کا مطلب نبی کا ہر پہلو، نبی کا ہر پہلو، قول، فعل، عمل، ہر پہلو۔ سیرت النبی بھی اگر کہیں تو سیرت النبی یہ نہیں ہے کہ بکری چراتے تھے معاذ اللہ، جیسے ایک طبقہ ایک دم لو کوالٹی کے اعتبار سے امت میں یہ میسج دیتا، نہیں۔ نبی کی سیرت کیا ہے؟ نبی کی سیرت نبی کی نعت ہے، نبی کی مدحت ہے، نبی کے لیے پازیٹیو رہنا، نبی کا ذکر کرنا، نبی نے جو کیا وہ کہنا، نبی نے جو کہا وہ کرنا، نبی سے ریلیٹڈ، بس جس کی سیرت بیان کر رہے ہیں اس کے حوالے سے کریکٹر بیان کر۔ اچھا یہ لفظ اور بھی ہے، یہ پازیٹیو اور نیگیٹو دونوں بھی ہے۔ جیسے اگر کافر کی سیرت یا کافر کے کردار، تو کردار لیس، اس کو کردار لیس، کریکٹر لیس بولتے ہیں نا ایک جملہ، تو کریکٹر لیس جو غیر اسلامی عنوان رکھتے ہیں کریکٹر لیس کا عنوان ہوگا، صحیح نا؟ اور جو اسلامی یا ایمانی اور واقعی حسن اخلاق کا عنوان رکھتے ہیں تو وہ کریکٹر لیس ہیں۔ لیس اور لیس میں فرق دیکھ رہے ہیں؟ لیس جو ہے جن کے کردار اچھے نہ ہوں، اور جن کے کردار اچھے ہو، کریکٹر لیس وہ ہوتے ہیں، سمجھ رہے ہیں میرے؟ تو حسن کردار سے جو آراستہ ہوں، حسن اخلاق سے جو آراستہ ہوں، اور کیوں نہ آراستہ ہوں، یہ دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ پاک نے فرمایا انک لعلی خلق عظیم، میرے حبیب آپ خلق عظیم کے اوپر ہو۔ سبحان اللہ۔ اب اس لفظ کے اگر تشریح علمی اعتبار سے کروں نا، خلق عظیم کے اوپر ہو کا مطلب یعنی آپ جو کر دینا اس عمل میں عظمت آ جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ جیسے ہم اگر نماز پڑھیں تو ہم مصلی بنتے ہیں اور ہمیں لوگ اچھا کہتے ہیں نماز کی وجہ سے، تقوی کی وجہ سے، عمل کی وجہ سے، ٹھیک ہے نا؟ لیکن میرے حبیب آپ جو کرو گے نا تو آپ کے کرنے کی وجہ سے اس عمل کو حسن دے دوں گا۔ کیا بات ہے! ارے آپ اس کو اس کی مثال سمجھیے، میرے حبیب آپ بیت المقدس کی طرف نماز پڑھتے تھے، جن لوگوں نے آپ کے پیچھے نماز پڑھی وہ سب کی نماز قبول ہے، جائیے۔ قرآن کہتا ما کان اللہ لیضیع ایمانکم، کہ صحابہ کرام کی جماعت بیت المقدس کی طرف میرے نبی کے پیچھے جو نماز پڑھے ہو اور آج قبلہ بدل گیا تو ٹینشن نہیں لینا، جتنے دن تک اس طرف پڑھے ہو نا وہ نماز کی وجہ سے قبول نہیں، نبی کی اتباع کی وجہ سے قبول کر رہا ہوں۔ دیکھا آپ نے، جدھر رخ کیا اس رخ کو حسین کر دیا اللہ نے، یہ فرق ہے۔ تو آپ خلق پر، کریکٹر پر، کردار پر صرف فائز نہیں ہے، اعلیٰ کردار پر فائز ہے، عظیم کردار پر۔ میں اس کی وضاحت کیوں کر رہا ہوں؟ غوث پاک کا عنوان ہے تو جملہ دینے جا رہا ہوں کہ ہر ولی کسی نہ کسی نبی کے نقش قدم پر ہے، بے شک،
اور عبدل قادر جیلانی بدر کمال محمد الرسول کے نقش قدم پر ہیں. وہ نبوت میں اعلیٰ کردار پر فائز ہیں, یہ ولایت میں اعلیٰ کردار پر فائز ہیں. بات آئی سمجھ میں؟ اس لیے میں یہ وضاحت کر رہا تھا کہ کہیں سیرت النبی کا عنوان کہیں کو تفصیل کر رہے ہیں. بہرحال سیرت کہتے کیریکٹر کو, کردار کو. اب اس میں حسن اور قبح دونوں کا پہلو ہے. جو اللہ کے نیک بندے ہیں, نبی ہیں, ولی ہیں, ان سب میں حسن ہی حسن ہے, اور جو نہیں ہے وہ ان کا کردار. آپ کو بتا دیا میں نے کیریکٹر لیس یا کیریکٹر لیس, آپ دونوں اچھے سے سمجھ گئے ہوں گے. تو سیرت کا لغوی معنی سمجھ میں آ گیا جی. محترم سامعین و ناظرین, آپ نے سماعت فرمایا. مفتی صاحب سے میں نے سوال کیا تھا سیرت, لفظ سیرت پر, اس کی وضاحت فرمایا. مفتی صاحب بہت ہی اچھے انداز سے لغوی اور ڈکشنری معنی آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں. سیرت کیریکٹر اور لائف اسٹائل اور فعل اور قول جو ہوتا ہے اس کے بارے میں. اب مفتی صاحب میرا دوسرا سوال آپ کی بزم خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں. لفظ غوث اعظم کی وضاحت فرمائیں, اور اس لفظ کو سوشل میڈیا پر کچھ لوگ ایسا بتائے ہیں کہ یہ لفظ صرف اور صرف اونلی فار اللہ کے لیے یوز کیا جاتا ہے, اللہ کے لیے بولا جاتا ہے, بندوں کے لیے نہیں بولا جاتا. لفظ غوث اعظم, اس کی وضاحت فرمائیں. اور اسی سے ریلیٹڈ دستگیر ہے اور پیران پیر ہے, ہاں جتنے بھی, مگر چونکہ یہ سب سے اعلیٰ لفظ ہے. جن لوگوں نے کہا ہے, میں آج بڑی ذمہ داری سے اور توحیدی نقطہ نظر سے کہہ رہا ہوں, وہ سب مشرک ہیں. اب یہ اتنی بڑی ذمہ داری کے جملے ہیں کہ اب اس کو میں واضح کروں. کیوں؟ اس لیے کہ حدیث میں ہے, بخاری شریف کی حدیث, اس پر آپ کسی پر کفر کا فتویٰ لگائیں گے اور وہ ریئل میں کافر نہ ہو تو وہ کفر کس کی طرف لوٹ جائے گا؟ مطلب کافر بنانے والے کی طرف وہ کفر لوٹ جائے گا. تو اب جس نے بھی غوث اعظم عبد القادر جیلانی کو کہنے والوں پر شرک کا فتویٰ لگایا, اب اگر یہ مشرک نہیں ہے تو یہ شرک کس کی طرف لوٹے گا؟ بہت ذمہ داری سے, بہت ذمہ داری سے جملہ بول رہا ہوں میں نے حدیث کے حوالے کے. من اکفر اخاہ, جس نے اپنے کسی بھائی کی تکفیر کی اور وہ ریئل میں کافر و مشرک نہیں ہے, تو وہ فقط با بے احدہما, کہ ان میں سے کسی ایک کی طرف, یعنی کہنے والوں کی طرف لوٹ جائے گا. اب یہ پہلے یہ فارمولا سمجھیے. اب تو کیا واقعی غوث اعظم اللہ معاذ اللہ؟ کیوں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ ڈائریکٹلی کہہ رہا ہوں. 6666 آیتیں دیکھ لیں آپ, کہیں پر بھی غوث اعظم اللہ کا نام, 99 ناموں میں سے آپ دیکھ لیجئے, کہیں پر بھی غوث اعظم اللہ کا نام نہیں. دھیان دیجئے گا, بخاری شریف میں بھی کہیں پر بھی نہیں, سیاست تک کسی کتاب میں نہیں کہ لفظ غوث اعظم اللہ کو کہا گیا. آپ سمجھ رہے ہیں؟ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہاں ہے قرآن میں, کہاں ہے حدیث میں, تو ہم بھی پوچھ سکتے ہیں نا بھائی کہ غوث الاعظم اللہ ہے, کہاں ہے قرآن میں, کہاں ہے حدیث میں؟ یا صرف آپ کہیں گے تب ہم مان لیں گے, جیسے کہ ابھی میلاد النبی کے حوالے سے ہزاروں سینکڑوں دلیلیں دی جا رہی ہے, عمل پیش کیا جا رہا, لیکن نہیں, کہاں ہے؟ بس ہم بھی پوچھ رہے ہیں کہ غوث اعظم کو کیا کہہ رہے ہو آپ کہ اللہ ہے, تو کہاں ہے اللہ؟ اسماء للہ تعالی الحسنی, اللہ کے جو اسماء حسنی ہیں 99, ان میں سے تو ایک بھی نام نہیں ہے غوث اعظم. سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو اب سوال یہ ہے کہ ان لوگوں نے کیوں کہا, تو میں جب تحقیق کیا تو ان لوگوں نے مانویت کا لحاظ کیا. غوث کا معنی ہوتا ہے مدد کرنے والا, اور اعظم کا معنی ہوتا ہے بڑا. تو کیا مطلب ہوا؟ بڑا مددگار. اور اس مانویت کی بنیاد پر کہا ہے بڑا مددگار صرف اللہ ہے. سمجھ رہے نا آپ؟ اس بنیاد پر کہا ان لوگوں نے, یعنی معنی کا لحاظ کرتے ہوئے کہا کہ غوث اعظم کون ہے؟ نہیں, غوث اعظم کون ہے؟ اللہ. معنی کا لحاظ کرتے ہوئے. تو اگر ان سے یہ تھنکنگ یا تھیوری مان لیا جائے کہ معنی کا لحاظ کرتے ہوئے, تو میرا نام خود نیر اعظم ہے, تو میرا نام اعظم مانے بڑا ہوا. اکبر الدین اویسی ہے, اکبر اللہ کو کہتے ہیں, اللہ اکبر. آپ سمجھیے اس جملے کو. کسی کا نام رحیم ہے, رحیم الدین انصاری, عظیم, سبحان ربی العظیم. اور اب سب سے بڑی مثال دے رہا ہوں, سورہ توبہ کی لاسٹ اینڈ فرسٹ آیت کریمہ, 4 ایسی صفتیں ہیں جن میں 3 صفت اللہ پاک نے اپنی بیان کی قرآن میں. اللہ رؤوف بالعباد, اللہ عزیز ذو انتقام,
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये सब किसकी सिफत है? अजीज भी अल्लाह की सिफत है, और रऊफ भी अल्लाह की सिफत है, रहीम भी अल्लाह की सिफत। और इन तीनों सिफत को एक ही आयत में अल्लाह ने अपने हबीब के लिए पेश फरमाया। कुरान कहता है लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफुन रहीम। ये किसकी शान है? अल्लाह की शान है। और यहां किसकी बयान कर रहा है अल्लाह? नबी की बयान कर रहा है। लक़द जाअकुम रसूल, तुम्हारे पास ऐसे रसूल आए हैं जो अजीज हैं, रऊफ हैं, रहीम हैं। अब आप बताइए, मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह तो नहीं है? नहीं, मगर अल्लाह ने, बल्कि एक जुमला कहूं, अल्लाह अजीज ने इनको अजीज कहा, अल्लाह रऊफ ने इनको रऊफ कहा, अल्लाह रहीम ने इनको रहीम। मैं एग्जैक्ट कुरान दिखा रहा हूं, जो अल्लाह का नाम है वो नाम अल्लाह ने अपने महबूब को अता किया। और आप पूरे कुरान में कहीं नहीं दिखा सकोगे कि गौसे आजम अल्लाह तबारक तआला है। ये कहा था मैंने कि निगेटिव और पॉजिटिव दोनों पहलू को बयान किया जाएगा। मैं रियलिटी पेश किया हूं। सूरह दहर में देखिए आयत नंबर 1 2 ही में, बसीर किसका नाम है? बसीर, वल्लाहु बसीरुन बिल इबाद। बसीर किसका नाम है? अल्लाह। कुरान का फजअल्नाहु समीअम बसीरा, हमने इंसान को समीअ बनाया और बसीर बनाया। जबकि वल्लाहु समीउन अलीम, समी किसका नाम है? अल्लाह का नाम है। ये कुरान में है और इंसान का भी नाम बता रहा है अल्लाह ताला। अब फर्क क्या होगा कि अल्लाह जो अजीज है, रऊफ है, रहीम, अल्लाह जो समी है, बसीर है, ये उसकी जाती सिफत है, जाती है। और नबी जो है या नबी के अलावा जो उनके महबूब बंदे जो ये औसाफ से मुत्तसिफ हैं, ये गिफ्टेड है, ये अताई है। आया सब जुमला समझ में? तो ऐसे ही गौसे आजम जो बड़े मददगार का माना अगर ले लें तो वो अपने जमाने के मददगार हैं, और अल्लाह जो बड़ा मददगार है वो हर जमाने और हर मखलूक का किसी का मोहताज नहीं। तो गौसे आजम की जो मानवीयत है वो गौसे आजम के जमाने की मानवीयत है। वो नबी की मदद करने वाले नहीं, वो सहाबा की मदद करने वाले नहीं, वो अपने मुरीदों की मदद करने में बड़े हैं। आया समझ में? तो ये लिमिटेड हुआ ना। तो बड़ा मददगार का मतलब अल्लाह का, हम तो नबी के बराबर भी नहीं मान रहे उनको बड़ा मददगार, सहाबी के बराबर भी नहीं मान रहे उनको बड़ा मददगार। खुलासा समझ में आया? लिहाजा जो भी इस तरह की क्लिप्स सुने हैं वो अपने आप ज़हन को सही कर रहे हैं। इसी तरह दस्तगीर का भी उसी पर कयास कर लिया। दस्तगीर का मतलब हमने हाथ पकड़ने वाले, थामने वाला। तब समझ लीजिए ये दस्तगीर भी पर्शियन वर्ड है, कुरान में तो मिलेगा नहीं, हदीस में मिलेगा नहीं। दस्त मैंने हाथ, गिर मैंने पकड़ना, दस्तगीर। ये बताइए अगर मैं अभी पर्शियन वर्ड है नहीं, गौस अरबी वर्ड है, आजम भी अरबी वर्ड है, मगर उर्दू में इस्तेमाल होता, इसलिए कभी कभी गौसुल आजम बोलते हैं ना आप, तो उल आजम अलिफ लाम तो अरबी में होता है ना इस्तेमाल। मैं कहने ये जा रहा हूं कि माना का लिहाज करते हुए जिन लोगों ने गौसे आजम को अल्लाह बताया है, दर हकीकत वही मुशरिक है। और हमने जो गौसे आजम कहा है ये उनके जमाने के और उनके तमाम सुबह क़यामत तक के मुरीदों के वो बड़े मददगार है। इसीलिए बड़े पीर सरकार भी बोलते हैं हैदराबाद में। बड़े पीर का क्या मतलब हुआ? क्या गौसे पाक साहबा से भी बड़े हैं? नहीं ना बोलते आप? वो हमारे लिए बड़े हैं, हम मुरीदों के लिए वो बड़े हैं, ये मुराद है यहां पर। अकबर किसी का नाम है, आजम मेरा नाम है, तो क्या ये हम अल्लाह हो गए? महाज़अल्लाह नहीं। तो मानवीयत का लिहाज उन तक ही होता है, और अल्लाह की जो मानवीयत है वो जमाने से पाक है, वो अनलिमिटेड है, गैर महदूद है, कदीम है, फना ना होने वाली है। क्लियर आ गई समझ में? मोहतरम सामान्य नाजरीन, आपने समाअत फरमाया। तफसील के साथ मुफ्ती साहब ने गौसुल आजम का माना मफहूम आपके सामने पेश किया है। तमाम कुरान में ये गौसे आजम अल्लाह का नाम नहीं है, तमाम हदीस की सियासत की तमाम किताबों में नहीं है। बस ये लोग मानवियत के लिहाज से कहते हैं कि जो है ना ये नहीं है। जैसा कि उन्होंने मिसालें भी दी हैं, रऊफ, अजीज, रहीम, समी, बसीर, सारे अल्लाह के नाम है। उससे जाती है, जो नबी से रिलेटेड है वो गिफ्टेड है, अताया है। इसी से जो है ना मंसूब किया। दस्तगीर पर भी जो है ना मुफ्ती साहब ने रोशनी डाली है, और गौसे पाक और पीराने पीर से भी ऐसी क्लिप को न देखें। ऐसी क्लिप जो आते हैं जो नेगेटिव पहलू
पेश करते हैं आले नबी के, आले नबी से और अहले बैत से नेगेटिव पहलू पेश करते हैं, वो चीजों को ना देखे, डिलीट कर दे और जो है ना फॉरवर्ड हो जाए। और मैं मेरा चौथा सवाल मुफ्ती साहब से करने जा रहा हूं। इस महीने को गौसे पाक से मंसूब करने का क्या राज है? अरबी का एक मकूला है, यमताज़ु शैउ बिन्निस्बति, शय निस्बत से मुमताज हो जाती, निस्बत से मुमताज हो जाए। 2 हाथ 2 पांव 2 आंख काफिर के पास भी है, लेकिन वो अपने आप को अब्दुल्ला नाम नहीं रखता है। हालांकि हकीकत अगर देखें तो अल्लाह के सब बंदे हैं, सबको वही पाल रहा है, लेकिन हम अब्दुल्ला नाम रखने पर फख्र करते हैं। वजह, क्योंकि हमें निस्बत तौहीद हासिल है, हमें निस्बत रसालत हासिल है। तो निस्बत से शय मुमताज हो गई। 2 हाथ पांव 2 सब कुछ सबके पास है, लेकिन हम मुमताज क्यों हैं? मुवहिद होने की बुनियाद पर, मोमिन होने की बुनियाद। तो निस्बत से शय मुमताज होती है। जब तक गौसे पाक रदी अल्लाह ताला अन्हो इस महीने से मंसूब नहीं थे, ये महीना जब से आसमान और जमीन पैदा हुआ है, 12 महीने हैं अल्लाह तबारक व तआला के। मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, हुजूर से भी पहले, इमाम हुसैन से भी पहले, सबसे भी पहले, सबसे पहले से मतलब जब से आसमान और जमीन। कुरान में है, इन्ना इद्दतश शुहूर इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरन फी किताबिल्लाह यौम खलक़स समावाति वल अर्द। उस दिन से है ये 12 महीने जब से अल्लाह ने आसमान और जमीन को पैदा किया। तो मैंने जो हुजूर से पहले कहा है वो हुजूर की अव्वलियत की बुनियाद पर नहीं, मतलब पहले ही से है ये 12 महीना। तो 12 महीना पहले ही से है, लेकिन ए रबीउल अव्वल तुझे निस्बत हासिल नहीं, एक महज महीना था, मेरे नबी से निस्बत हासिल हो गई, अब रबीउन नूर बन गया। क्या बन गया? रबीउन नूर। तो ऐसे ही ए रबीउल सानी, तू बस एक रबी सानी था, अब अब्दुल कादिर से निस्बत हो गई, इसलिए रबीउल गौस बन गया। तो निस्बत से शय मुमताज होती है। अब अगर ये चीज नहीं मानेंगे तो मैं कुरान के जरिए से इसको और आसान कर दूं। दुनिया में पहाड़ आपके हैदराबाद में भी है कि नहीं? लेकिन क्या पहाड़ को चूमेंगे आप? नहीं। लेकिन आप उहुद जाइए, सुभान अल्लाह, सुभान, ठीक है ना? तूर पहाड़ जाइए आप, सुभान अल्लाह, मूसा से निस्बत है। तो पहाड़ दुनिया में बहुत है, लेकिन हर पहाड़ को निस्बत नहीं हासिल है, इसलिए रिस्पेक्ट उस पहाड़ को नहीं मिलेगा जिनको निस्बत हासिल नहीं है। रिस्पेक्ट उनको मिलेगा, कहा जाएगा हाजा जबल उहुदिन युहिब्बुना व नुहिब्बुहु, ये पहाड़ उहुद का पहाड़ नहीं है, ये हमसे भी प्यार करता और हम भी इससे प्यार करते हैं। क्या बात! तो पहाड़ होने की हैसियत से नहीं, किसकी हैसियत से? निस्बत की हैसियत। मोहतरम सामीन, आपने समात फरमाया, निस्बत से शय मुमताज होती है। ये रबीउल सानी गौसे पाक से निस्बत करता है, ये रबीउल गौस है, ये रबीउल सानी हुजूर गौसे आजम से निस्बत है, इसीलिए इसका राज यही है, निस्बत से शय मुमताज होती है। सुभान अल्लाह। मेरा 6वां सवाल मुफ्ती साहब, गौसे पाक को जो मानते हैं, गौसे पाक सरकार को जो ताल्लुक रखते हैं, जो अकीदा है, वो अकीदा उसकी वजाहत फरमाइए और बताइए कि गौसे पाक सरकार से जो निस्बत रखते, जो अकीदा रखते, कैसा रखना चाहिए और ये अकीदत को निभाना कैसा चाहिए? जी जी। इस सवाल का खुलासा यह है कि अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक को मानने का जो ताल्लुक है वो अकीदा से है या अकीदत से है? जी जी, अकीदा से है। ये है अकीदा और अकीदत का फर्क। तो पहले मैं इसको अकीदा और अकीदत का फर्क बता दूं। अकीदा कहते हैं बातनी चीज को, दिल जिस पर हमेशा के लिए जम जाए उसे अकीदा बोलते। दिल जम जाए उसे अकीदा कहते हैं, और ज़हन और फिक्र जिस पर जम जाए उसे अकीदत कहते हैं। अकीदत में अगर कुछ गड़बड़ी हो, समझ रहे आप, तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन अकीदा में गड़बड़ी हो तबाह हो जाए। इसीलिए ईमान नाम है तस्दीक कल्बी का, यानी दिल से सच्चा मानने का। अमल का दखल ही नहीं है उसमें। अमल जो है अहकाम को जारी करने के लिए वो शर्त है कि आपने ईमान लाया, ठीक है, अब चूंकि आपको 10 दिन और उम्र है तो अब 10 दिन क्या करेंगे? तो वो 10 दिन जो है, अब आप मोमिन है तो मोमिन का तकाजा यह है कि ये करें। जैसे फर्ज कीजिए हम 10 दिन जिंदा रहेंगे तो खाना तो खाएंगे, पिएंगे, हवा लेंगे, सारी चीजें यूज करेंगे, और नहीं अगर रहेंगे तो मर जाएंगे, वो सारी चीजें ही रहेंगी।
تو ایسے ہی یہی ایکسٹرا چیزیں ہیں. عمل جو ہے ریلیٹڈ آف ایمان ہے. تو ایمان کا دوسرا نام عقیدہ ہے. ایمان کا دوسرا نام عقیدہ ہے. اس کو قرآن سے سمجھیے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات. جن لوگوں نے ایمان لایا اور عمل کیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایمان اور عمل ایک نہیں ہے. ایمان عمل ایک نہیں ہے. ہاں تو ایمان لایا کا مطلب یہ جن لوگوں نے دل سے اللہ کو ایک مانا, معبود مانا, اور دل سے اللہ کے رسول کو مانا, پھر اس آئینے میں عمل کیا, اس کے لیے جنتی. کیا کہنا, سبحان اللہ, سبحان اللہ. ایمان کے بعد عمل ہے. ہاں اسی کو کہا کہ ایمان کا دوسرا نام اب عقیدہ ہے. ایمان کا دوسرا نام عقیدہ ہے. کیوں؟ عقیدہ کا تعلق ربط قلب سے ہے, باطنیت سے ہے. اب وہ ماننے میں اگر آپ حق بجانب ہے تو خوش عقیدہ ہے, اور حق بجانب نہیں ہے تو بد عقیدہ ہے. جملے پہ غور کریں آپ. حق بجانب ہے تو خوش عقیدہ ہے, اور اگر حق بجانب نہیں ہے تو بد عقیدہ ہے. بد عقیدت نہیں بولتے, بد عقیدہ ہے. اور عقیدت ایک ظاہری عنوان کا ذہن و فکر سے کے اٹریکشن کا نام ہے. جیسے دیکھیے نا بھائی, آپ عقیدت میں کچھ بھی بول دیتے ہیں, ماشاءاللہ بہت اچھی لگ رہی ہو, بہت اچھا ہے یہ, بہت اچھا, اور ذرا غصہ ہو جاتا ہے تو پھر وہ سارے اچھے خراب ہو جاتے ہیں. لیکن عقیدہ اس وقت بھی نہیں گڑبڑاتا آپ کا. اللہ کو آپ مانتے ہیں اس وقت بھی, چاہے بیوی سے کتنا بھی جھگڑا ہو جائے, چونکہ دل سے آپ نے, اندر سے مان لیا ہے آپ نے. تو عقیدے کا تعلق اندر سے ہے اور عقیدت کا تعلق ظاہر سے. دوسرے لفظ میں کہو, عقیدے کا تعلق ایمان سے ہے اور عقیدت کا تعلق عمل سے ہے. عقیدے کا تعلق ایمان سے ہے, ہاں, عقیدت کا تعلق عمل سے ہے. سبحان اللہ. تو یہ جشن میلاد وغیرہ جو کیے یہ عقیدت ہے. سبحان اللہ, سمجھ رہے. اور نبی کو ماننا عقیدہ ہے. کیا کہنے, واہ واہ, سبحان اللہ. اب غوث پاک کا جو ابھی عرس کرو گے آپ, یہ غوث پاک کو ماننا عقیدہ ہے, اور عرس کرنا عقیدت ہے. سبحان اللہ. آگے بات سمجھ میں کی کر, الحمدللہ. ہاں, آپ نے یہ حکم پوچھا تھا تو ان کو ماننا. اچھا, جواب تو آخر میں مل ہی گیا کہ غوث پاک کو بحیثیت ولی ماننا یہ عقیدہ ہے. کیونکہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. بے شک اللہ کے ولی کو کوئی خوف نہیں. تو اس کا مطلب ولی قرآن میں ہے. میں اس میں تھوڑا سا وضاحت کرنا. عقیدہ اور عقیدت, الحمدللہ, عقیدے میں جو غوث پاک سرکار کو مان رہے ہیں, جی جی, ولی مان رہے ہیں, یہ عقیدہ ہے. اور جو عرس کرتے ہیں, ان کے نیاز لنگر پر, عقیدت ہے. اس سے ہوتا کیا ہے؟ اچھا, اس کا اور عقیدت سے جی جی, اس کا امپریشن کیا پڑتا ہے جی جی لائف پر؟ پہلے یہ تو سمجھیے کہ ولایت کا کانسیپٹ توحیدی ہے. توحید, اس کا مطلب ولی یہ توحید کا عنوان ہے. اب غوث پاک کو سب نے بالاتفاق ولی مانا ہے, اس کا مطلب قرآن کا عنوان ہے غوث پاک. سبحان اللہ. تو اب اگر غوث پاک کو بحیثیت ولی کوئی نہ مانے تو یہ توحید کا مخالف ہے. نہ مانے تو توحید کا مخالف. جملے پہ غور کیجئے آپ. بحیثیت ولی نہ مانے, جو لوگ کہتے ہیں نا کہ تمہارے کیسے معلوم, تو یہ تو سوال ہی ختم ہو گیا. کیونکہ آج جو 800-600 برس ہو گئے نا بھائی, 1000 سال برس ہو گئے, ٹھیک ہو گئے نا. آج ہمارا زمانہ دور ہونے کے باوجود کمی بیشی کا عنوان ہے. ان کے قریب زمانے کے جو سب سے بڑے نقاد ہیں حدیث میں, جس کو حافظ ابن کثیر کہتے ہیں, حافظ ابن کثیر نے ان کی ولایت پر قلم اٹھایا ہے. اور کیا کہا ہے ان کو بتاؤں آپ کو, تقوی سے ایک لفظ اعلیٰ ہوتا ہے جس کو ورع بولتے ہیں, واو را عین. اور اسی بنیاد پر میں نے دوسری بیٹی کا نام رکھا تھا ورع عین, ورع. تقوی سے اوپر کی منزل کو کہتے ہیں ورع. اور ابن کثیر نے عبد القادر جیلانی کے لیے یہ لفظ استعمال کیا ہے کہ آپ مقام ورع پر فائز تھے. سبحان اللہ. میں جملے پہ غور, پہلے مقام ورع پر فائز تھے. اور ابن کثیر سارے محققین, سارے مکاتب فکر میں بالاتفاق مقبول. جملے پہ غور کی. اور ولایت کا معیار تقوی ہے, اور غوث اعظم تقوی کے اعلیٰ معیار پر ہیں. الذین آمنوا وکانوا یتقون. اور تقوی سے اعلیٰ معیار ہے ورع کا, اور اس پر فائز ہے عبد القادر. تو اب اس آئینے میں عبد القادر کو اولیاء اللہ کے زمرے میں داخل کرنا یہ عین توحید ہے. اب جب عین توحید ہے تو اس کا مطلب عبد القادر جیلانی کو اس آیت کی روشنی میں
اور تحقیق کے آئینے میں ولی ماننا یا ان کو ماننا یہ عقیدہ بنا. عقیدہ بنا. جی. اب نیاز کرتے ہیں آپ 11ویں کھانا پینا اور دیگر جشن جلوس یہ سب جو کر رہے ہیں آپ, یہ ہے عقیدت. عقیدت. اب اس میں سمجھیے عقیدہ میں گڑبڑی ہوئی ایمان رخصت ہو جائے گا, اور عقیدت میں گڑبڑی ہوئی تو زیادہ سے زیادہ گناہ ہوگا. گڑبڑی اگر ہوئی تو عقیدت میں گڑبڑی سے کوئی اثر نہیں پڑے گا آپ کے جنتی نہ مطلب ہونے میں, جنتی ہونے میں کوئی اثر نہیں پڑے گا. عقیدہ کی بنیاد پر عقیدہ سنبھال کے رکھیے کہ ہم قرآن کے ذریعے سے عبد القادر کو مانتے ہیں. ٹھیک ہے نا, ہم قرآن کے ذریعے سے عبد القادر کو مانتے ہیں, الا ان اولیاء اللہ کی نص کی بنیاد پر مانتے ہیں, تو یہ عقیدہ بنا. ٹھیک ہے, اب اس بنیاد پر آپ عبد القادر کو مانیں. باقی اگر کوئی کہتے ہیں نا کہ نماز نہیں پڑھ رہے ہیں, 11ویں کر رہے ہیں, یہ نہیں کر رہے ہیں, وہ نہیں, تو یہ جو کمپیئر کر کے دونوں غلطی پہ ہیں. دونوں, ایک تو کمپیئر کرنے والے غلطی پہ ہیں کہ کہاں نماز ہے کہاں عقیدت ہے. نماز یہ فرض چیز ہے, عقیدت یہ فرض و واجب نہیں ہے. فار ایگزامپل لاک ڈاؤن میں بھی تو 11ویں شریف آیا تھا نا, کہاں کرے ہم لوگ, جو دھوم دھام سے کرتے تھے کرے, لیکن نہیں, اس دن بھی ہم نے غوث پاک کو ولی مانا ہے کیونکہ ماننا عقیدہ ہے. اس میں ہم نے گڑبڑی نہیں کی, کمی بیشی نہیں کی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ امام الاولیاء سید الاولیاء عارف باللہ عبد القادر جیلانی کو ماننا یہ توحید ہے. اب ان سے ریلیٹڈ چیزیں جو عقیدت کا اظہار ہے وہ آپ کرے تو سونے پہ سہاگا ہے, اور اگر پوزیٹو رہ کر نہیں بھی کرے تو آپ گناہ, وہ آپ جو ہے منکر نہیں ہے, مخالف نہیں ہے. لیکن اگر انکار کریں گے, یہ بھی دھیان رکھیں, اعلیٰ شخصیت سے ریلیٹڈ چیز کا انکار بھی آپ کو اثر ڈال سکتا ہے. فرض کیجئے, اس کے دنیاوی مثال دے رہا ہوں, جیسے نفل 2 رکعت آپ پڑھنا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اسلام نے پہلے آپ کو کہا کہ نفل میں آپ کو اختیار ہے. کیا ہے؟ اختیار ہے. مطلب پڑھے ماشاءاللہ, نہیں پڑھے تب بھی الحمدللہ, پڑھے تو ثواب, نہیں پڑھے تو عذاب نہیں. لیکن اگر آپ نے شروع کر دیا, آپ نے تکبیر تحریمہ باندھ لیا, ٹھیک ہے, کر لیا, اب آپ کو پڑھنا واجب ہے. تو جب شروع کریں گے تو اب وہ نفل نہیں ہے, نفل شروع کیے, حکمن نفل ہے, اب ادائیگی آپ پر لازم ہے. آیا جملہ سمجھ میں؟ تو ایسے ہی ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ عرس نہ منائیے, دھیان دیجیے گا, آپ جو ہے بے نمازی ہو کر یہ سب نہ کیجیے, لیکن اگر کر رہے ہیں تو کما حق کہو کیجیے, پورا حق ادا کیجیے آپ. اور پورا حق کیا ہے کہ ان کے مشن کو, ان کی تعلیمات کو, ان کے تمام جو احکام ہیں یا ان کے جو مسلک ہیں ان کو آپ فالو کیجیے. سمجھ رہے ہیں نا آپ؟ ورنہ آپ سوچئے نفل آپ پڑھنا شروع کیے, سجدے صاحب واجب ہو گیا تو کرنا پڑتا کہ نہیں؟ بتائیے, نفل ہے نماز اور سجدے صاحب واجب ہو گیا, دیکھا آپ نے, وجہ کیوں؟ اس لیے کہ نفل حکمن ہے, وہ آپ کو پہلے اسلام نے نہیں کہا تھا پڑھنے کے لیے کمپلسری, لیکن جب شروع کریں گے تو اسلام کا حصہ ہے, اور اسلام کے حصے کو منوان مانا جاتا ہے, اس کو چھوڑا نہیں جاتا. تو اب جو یہ جتنے بھی نیاز غوثیہ ہے, میٹھے ہیں, 11ویں ہے, اور جو ریلیٹڈ چیزیں ہیں جو بھی ہے, اگر یہ واقعی ریلیٹڈ آف توحید ہے, ریلیٹڈ آف رسالت ہے, اس آئینے میں کر رہے ہیں تو الحمدللہ بالکل اچھے سے کیا جائے, ادب کے ساتھ کیے جائیں, بے ادبی نہ ہو, اور پوری پوزیٹیوٹی کے ساتھ کی جائے, اور ان کو زیادہ حق حاصل ہے. جو ولایت کے آئینے میں اگر وہ سب کر رہے ہیں تب تو وہ واقعی سونے پہ سہاگا, ورنہ غوث اعظم سونا تو ہے ہی آپ کے پاس. عقیدت کا اظہار اگر کر رہے ہیں تو وہ سہاگا ہے, سونا ہے غوث اعظم, عقیدت ہے سہاگا ہے. سمجھ گئے آپ؟ الحمدللہ. تو خلاصہ یہ کہ عقیدے کا اقرار توحید ہے اور عقیدے کا انکار کفر ہے. اور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ بنص اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون ماننا توحید ہے. اب اگر غوث پاک کا انکار کیا ہے؟ یہ خلاف توحید ہے, مخالف توحید ہے. عقیدت میں گڑبڑی ہو جائے کوئی حرج نہیں ہے, کوئی حرج نہیں ہے, لیکن عقیدے میں گڑبڑی مان کے لالے پڑے گا. محترم سامعین اور ناظرین, آپ نے سماعت فرمایا, مفتی صاحب نے بہترین انداز سے
बताया है अकीदत और अकीदा। अकीदा किसको कहते हैं? दिल पे जो जम जाता है, जो बातिनी शय है दिल पे जम जाता है वो अकीदा है, और जो जाहिर होता है वो अकीदत है। गौसे आजम कुरान की नस से वली है, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अपने और गैर सब ने गौसे आजम को माना है, और ये गौसे आजम वली है, ये तौहीदी उन्वान है, और तौहीदी उन्वान है, ये अकीदे का उन्वान है। और जो नियाज करते हैं, जो गौसुल पाक की जो है ना लंगर का एहतमाम करते हैं, वो अकीदत है, वो अकीदत है। अकीदे में अगर कमजोरी हो जाए तो ईमान रुखसत हो जाता है, और अकीदत में अगर कमजोरी हो जाए तो ईमान नहीं, गुनाह हो सकता है। इसके और हाफिज इब्ने कसीर जो बहुत बड़े मुहद्दिस है, उन्होंने कलम उठाया है गौसे पाक की विलायत पर। सबके नजदीक वो मुत्तफिक है, सबके नजदीक अहले हदीस हो, सुन्नतुल जमात, जितने जमाते हैं सबके नजदीक वो मुत्तफिक है, और उनका कलम और उनकी ऑथेंटिक राय है कि गौसे पाक ऐसे वली है जो विलायत में, विलायत के ऊपर वरा है, वो वरा तकवे के ऊपर जो वरा का मंजिल है उस पर फायज है गौसे पाक सरकार, जो इब्ने कसीर तमाम मकतब फिक्र में एक है माशाअल्लाह। और मैं इसकी वजाहत बेहतरीन अंदाज से मुफ्ती साहब ने हमें बताई है। और मेरा आखिरी सवाल मुफ्ती साहब, और टाइम भी अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस पॉडकास्ट का आधा घंटा रखा है, आधा घंटा 35 ड्यूरेशन कम कर दिए ताकि नाजरीन हमारा पूरा सुन सके इंशाअल्लाह ताला। हमारे इंशाअल्लाह ताला ये 11वीं शरीफ में 11 पॉडकास्ट गौसे पाक की निस्बत से पेश किए जाएंगे। इसको जरूर समाज फरमाए। जितने भी गौसे पाक से रिलेटेड होंगे तमाम चीजों को हम लाएंगे, और आपके सवालात को भी इसमें शामिल करके आपको तशफ़ी बख्श जवाब इनायत करेंगे इंशाअल्लाह। मेरा आखिरी सवाल, अहले तशय्युअ गौसे पाक को क्यों नहीं तस्लीम करते, ये मेरा सवाल। तो ये सबसे अहम बात ये है कि सही यही है, इसकी वजाहत थोड़ी सी कर दें कि अगर फर्जंदे नबी यानी औलाद रसूल में अगर इनफरादियत गौसे पाक को देखें तो बहुत बड़ी इनफरादियत है। मुहियुद्दीन हैं आप, दीन को जिंदा करने वाले। कौन सा दीन है? वो दीन इस्लाम है, जिसके लिए अल्लाह पाक ने फरमाया कि मैंने ये लोगों तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को पसंद किया, पसंदीदा दीन है। और इस पसंदीदा दीन को एहया करने वाले का नाम अब्दुल कादिर जिलानी है। मगर हम इस आईने में एक बात कहेंगे कि हदीस सकलैन आप मशहूर सुने होंगे कि मैं तुम में दो भारी भरकम चीज छोड़ रहा हूं। लेकिन मैं बड़ी मोहब्बत से पूछना चाहता हूं, आपने कभी भी देखा कि इमाम हसन का यह जिक्र करते हो? अहले तशय्यो के यहाँ, राफजियों के यहाँ इमाम हसन का जित एहतमाम से इमाम हुसैन का हुसैन नाम लेते हैं, हसन नाम लेते हैं, जबकि वहां सकलैन है हदीस में, मैं तुम में दो भारी भरकम चीज छोड़ रहा हूं। हसनैन करीमैन का जुमला सकलैन है, अच्छा जी। और दूसरी बात, अहले बैत में बुनियादी तौर पर कहीं पर भी आप देखें अली, फातिमा, हसन, हुसैन सब हैं जी, सिर्फ हुसैन नहीं। तो आप अब्दुल कादिर ही को सिर्फ क्यों ले रहे हैं? वो अपने मन से मिसयूज करते हैं बस। वो अली को भी कहां से ठीक से इस्तेमाल करते हैं? हुसैन जितना वो करते हैं, अहले बैत में हसन नहीं करते। मगर जब हदीस पेश करनी कि चाहे आयत मुबाहला की आयत हो, उसमें भी वो आयत पेश करेंगे, आयत तत्हीर की आयत वो पेश करेंगे, जबकि हर आयत में ये पांचों हैं, सिर्फ हुसैन नहीं है। और सबसे बड़ी बात कि हुसैन से बड़े हैं इमाम हसन, बड़े हैं भाई, हुसैन के भी इमाम है इमाम हसन। आप जुमले पे गौर कर रहे हैं? मैं इससे यह बताने जा रहा हूं कि अहले तशय्यो या राफजी हजरात जो मिसलीड कर रहे हैं उम्मत को, वो जरा होश के नाखुन लें। होश के नाखुन इस एतबार से कह रहा हूं कि मिसलीड ना करें। हुसैन को भी प्रमोट कीजिए, हसन को भी प्रमोट कीजिए, अली को भी प्रमोट कीजिए, फातिमा को भी प्रमोट कीजिए। अब जब 10 मुहर्रम आता या पूरा मुहर्रम जो आता, सिर्फ हुसैन आप करते हैं। ये इनकार नहीं, इनकारी पहलू नहीं है, ये मिसलीड का पहलू मैं पेश कर रहा हूं। तो अब जब हसन को वो पेश नहीं करते, और उसकी भी वजह आपको बता दूं,
وہ اس لیے نہیں پیش کرتے کیونکہ امام حسن نے حضرت امیر معاویہ سے صلح کی ہے. اب آپ بتائیے کہ یہ ماننے والے اہل بیت سے افضل ہیں یا اہل بیت افضل ہیں؟ بولیے آپ. اہل بیت افضل ہے نا. تو وہ جب افضل ہیں تو ہر چیز میں افضل ہے نا. اور جب ہر چیز میں وہ افضل ہیں تو وہ صلح جب کیے ہیں تو اس میں تو افضلیت ہوگی نا. امام حسن نے جب امیر معاویہ سے صلح کی تو تمہیں تکلیف کیسے؟ تمہیں تکلیف کیسے؟ اس لیے یہ بس یہ مس یوز کر رہے ہیں, مس لیڈ کر رہے ہیں. اگر امام حسن کو جس طرح سے اہل بیت میں شامل کیا گیا ہے قرآن کے اعتبار سے, حدیث کے اعتبار سے, بلکہ اہل بیت کی جو انڈیکس ہے نا وہ امام حسن کے بغیر مکمل ہی نہیں ہوگا. تو جب ان کا ذکر نہیں کرتے, دھیان دیجیے گا, عبد القادر تو حسنی حسینی ہے, جب ان کی اصل کا یہ ذکر نہیں کرتے تو عبد القادر کا ذکر نہ کریں تو ہمیں کوئی شکوہ نہیں. لیکن اب ذکر نہ کرنے کی وجہ, جیسے میں نے امام حسن کے حوالے سے کہا, یہاں ذکر نہ کرنے کی وجہ اصل میں یہ ہے کہ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو توحیدی جو بیس ہے, ان کا جو معیار ہے, ان کا یہ معیار جو ہے, اس معیار پر یہ حضرات کھرے نہیں اترتے. جو اسٹرانگنس ہے, فار ایگزامپل آپ تفسیر جیلانی کو آپ دیکھیں تو حضور کے جو چچا ہیں جناب ابو طالب, ان کے حوالے سے اہل سنت و جماعت کا جو عقیدہ ہے انہوں نے وہی پیش کیا ہے. اب اگر عبد القادر یہ لوگ کریں گے تو پھر تو وہ حضرت ابو طالب علیہ السلام نہیں کہنا پڑے گا ان کو. آپ سمجھ رہے ہیں نا. تو جو ریئلٹی ہے آپ پارہ نمبر 20 سورہ قصص کی آیت میں دیکھیں گے, دونوں نے صاف کہا, ان کی پوری عبارت ہے تفسیر جیلانی میں. تو جو ریئلٹی اہل سنت والجماعت کی ہے اس کے امام کا نام عبد القادر جیلانی ہے. تو پیشوائے اہل سنت و جماعت ہے عبد القادر جیلانی. افسوس یہ ہے کہ یہ تو سید بھی نہیں مانتے. بتائیے, حسنی حسینی ہے یہ اور سید نہیں مانتے. معاذ اللہ رب العالمین. کون سی زمین تمہاری غصب کر لیا یار عبد القادر جیلانی. یہی ہے اصل وجہ. جو توحید اور رسالت کی جو ریئلٹی ہے انہوں نے پیش کیا, کوئی کمپرمائز نہیں کیا. رفض کا خاتمہ کیا, خروج کا خاتمہ کیا, رافضیت کا خاتمہ کیا, خارجیت کا خاتمہ, ناسبیت کا خاتمہ کیا, یہاں تک کہ سنت اور جماعت کو پرموٹ کیا. اسی لیے وہ امام اہل سنت و جماعت ہیں الحمدللہ. اور فخر سے ہم کہتے ہیں قادری کر, قادری رکھ, قادریوں میں اٹھا, قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے. ہم یہ شجرہ کیوں پڑھتے ہیں؟ کیونکہ وہ ہمارے امام ہیں. اور وہ سید ہی نہیں, صحیح النسب سادات کہ اگر دیکھیں تو فخر سادات ہے, فخر بنی ہاشم ہے الحمدللہ, حسنی حسینی سید ہے الحمدللہ. محترم سامعین و ناظرین, آپ نے سماعت فرمایا. مفتی صاحب سے میں نے 6 سوال کیے ہیں اور ایک سوال میں نے ایڈ کیا, پورے مکمل 7 سوال ہوئے ہیں. اور اس کے اندر آپ ضرور بضرور یہ اس پوڈ کاسٹ کو سماعت فرمائے, سنیے اور اپن عمل کی طرف راغب ہوئیے. اور شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ سے عقیدت اور محبت کیسے رکھنا, ابھی انشاءاللہ تعالیٰ اور بھی پوڈ کاسٹ ہمارے سلسلے وار آپ کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے انشاءاللہ. اس کے اندر اس مہینے میں 11 پوڈ کاسٹ پیش کرنے کا ہم نے آپ سے وعدہ کیا ہے. ضرور ان کو ضرور اللہ تکمیل کرے انشاءاللہ تعالیٰ. دیکھیے, آپ کو لغوی ڈکشنری معنی کے حساب سے آپ سیرت کے بارے میں آ گیا, اور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو نسبت ہو جاتی ہے حضور غوث پاک کو مہینے کو جو نسبت ہو گئی ہے یہ ربیع الغوث بن گیا. اور عقیدت پر گفتگو ہوئی ہے. اور اہل تشیع کیوں نہیں مانتے, وہ تو سید بھی نہیں مانتے. اور شجرہ جو ہے اہل سنت کا, جس میں غوث اعظم کے دادا امام حسن ہیں اور نانا امام حسین ہیں. نانا حسن تمہارے, دادا حسن تمہارے, نانا حسین تمہارے, بڑے گھرانے کے, جی بڑے گھرانے والے پیر, میرے پیر دستگیر. الحمدللہ بہت ہی اچھے سوالات ہوئے, اس کے تشفی بخش جوابات مفتی صاحب عنایت کرے ہیں, اور انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا. میں بہت بہت مفتی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. وہ دینی بزنس اور دین میں مصروف رہ کر ایک ٹائم دیا ہے پوڈ کاسٹ کو, میں اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اسی جملے کے ساتھ میں مفتی صاحب کے حوالے کر رہا ہوں. مفتی صاحب دعا کریں گے انشاءاللہ تعالی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وما علینا الا البلاغ.
اللہ سبحانہ و تعالیٰ آج کی اس خصوصی نشست کو قبول فرمائے اور اپنے فضل سے ہم سب کو وہ سب عطا کرے جو ہم سب کے لیے بہتر ہے. ہماری آل اولاد کو برکتوں سے نوازے، ہماری اصلوں کی بخشش فرمائے، ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے. واسطہ امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، واسطہ امام الاولیاء غوث زماں امام زماں امام المفسرین سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی قدس سرہ النورانی کا، اور جملہ تمام اہل بیت اطہار کا، اولیاء کاملین کا، صبح قیامت تک جتنی بھی اللہ کے نیک بندہ ہے سب کا. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین.